नाजरीन आदाब, प्रोग्राम कानून और इंसाफ की बात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसमें हमारा ताउन करती हैं J&K स्टेट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी। नाजरीन, एक नए मेहमान के साथ आए हैं और एक नए मौजू के साथ आए हैं। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है विक्टिम कॉम्पनसेशन स्कीम 2013-2019, यानी जो स्कीम 13 में बनी और उसमें टाइम टू टाइम कुछ अमेंडमेंट्स हुई और 2019 में कुछ अमेंडमेंट्स के साथ जो चीज़ें हुई हैं, डिफरेंट स्लैब्स में जो कॉम्पनसेशन रेज किया गया है, बढ़ाया गया है, उस पे हम बात करेंगे आज के हमारे मेहमान से। इस स्कीम पे बात करने के लिए आज हमने अपने स्टूडियोज़ में दावत दी है महरीन मुश्ताक मैम, सेक्रेटरी डलसा कुलगाम। इनसे आज हम जानेंगे कि क्या है ये स्कीम, क्या ज़रूरत पड़ी इस स्कीम की और कैसे इस स्कीम के तहत विक्टिम को कॉम्पनसेट किया गया है और कैसे खूबसूरती से डिफरेंट क्राइम्स में स्लैब्स दिए गए हैं कॉम्पनसेशन के, और कैसे एक इंसान जिसके साथ कोई हादसा पेश आता है, जो विक्टिम होता है किसी भी केस में, उसको क्या चीज़ करनी है, कैसे प्रोसीजर फॉलो करना है और ये जो कॉम्पनसेशन है हासिल करना है। मैम, आपका हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम है। जैसे कि मैम हमने पहले ही अपने प्रोग्राम में बताया, स्कीम 2013-19 है, यानी 2013 में आई गई है और फिर उसमें टाइम टू टाइम अमेंडमेंट्स हुई है। तो सबसे पहले हम जानेंगे मैम कि क्या है ये स्कीम। जी हाँ, पहले मैं शुरू करना चाहूँगी कि मैं आपको पहले बताऊँ कि एक विक्टिम जी ये कौन है जी, और हमें इसको कॉम्पनसेट करने की क्या ज़रूरत पड़ी। पहले हमारा सिस्टम क्या था, फिर क्या हुआ। जी देखिए, मैं आपको समझाती हूँ। एक फैमिली होती है, जैसे हम अपनी फैमिली में रहते हैं, हमारे पेरेंट्स हैं, हमारे एल्डर्स हैं, वो हमारे लिए कुछ रूल्स सेट करते हैं। जी, तो खुदा न खास्ता कभी बच्चे को कोई चोट आई, कुछ आया, तो हमारे पेरेंट्स आ जाते हैं। दे आर देयर टू हेल्प अस आउट, हमें उस प्रॉब्लम से निकालते हैं, हमें बताते हैं। इसी तरह हम एक सोसाइटी में रहते हैं, हम समाज में रहते हैं, हम एक वेलफेयर स्टेट में रहते हैं। तो हमने हमारे कुछ हुकूक हैं, हमारे कुछ बेसिक ह्यूमन राइट्स हैं जो हमने किए हैं सरेंडर टू आवर स्टेट। तो ये स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, स्टेट की जिम्मेदारी है कि वो हमें बचाए। जी, ठीक है। जैसे एक बच्चे को फैमिली में बचाया जैसे जाता है, एक बच्चे को एक फैमिली में बचाया जाता है, वैसे ही सोसाइटी में, हमारी स्टेट में हमें बचाया जाता है। तो एज एक सिटीजन है, उसके कोई राइट्स वायलेट हो गए, कोई भी क्राइम हो गया, तो हमारी स्टेट हमें आती है बचाने के लिए। क्योंकि अगर हमें ब्रीच हो गया, कुछ रूल्स बनाए हैं हमारी स्टेट ने, वो टूट गए, उनमें कुछ गलत सा हो गया, तो एक इंसान है जिसके ये राइट्स वायलेट हो गए, तो हमारी स्टेट आती है हमें बचाने के लिए। हमें इसके लिए हमारी जो स्टेट है, हमारा वेलफेयर स्टेट है, एक निज़ाम है, हमारा एक क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है कि अगर किसी बंदे ने किसी दूसरे का हक खा लिया, किसी एक ने किसी दूसरे को कोई इंजरी दी, उसकी वजह से दूसरे का कोई नुकसान हो गया, तो हमें क्या करना है। जो हमारा पहला सिस्टम था, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम, ये सारा हमें इसका टोटल जो था ना, वो टिल्ट इट वाज टुवर्ड्स अक्यूज्ड। जी, कि हम आते थे कि बंदे ने फलां जुल्म किया है, इसको क्या करना है, इसको पहले जी आप अरेस्ट करेंगे, इसको जेल में डालेंगे, इसके क्या हुकूक होंगे, कैसे नहीं होंगे। तो अगर आप इसको अरेस्ट कर रहे हो, इसको विदिन 24 आवर्स ये इसको फैसिलिटीज मिलनी चाहिए। और तब तक आप इसको अक्यूज नहीं बोल सकते जब तक अक्यूज नहीं प्रूव नहीं होता, जब तक प्रूव नहीं होगा ही इसको कन्विक्ट आप नहीं बोल सकते, ये सिर्फ इस पे इल्जाम है। तो हमारा सारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम था, दैट वाज टिल्टेड टुवर्ड्स अक्यूज्ड। तो फिर क्या हुआ कि धीरे धीरे हमारा सुप्रीम कोर्ट आया, हमारे काफ़ी जो हमारे क्रिमिनोलॉजिस्ट थे, उन्होंने कहा कि ये जो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है, ये एक तरफा है। चलिए, हमने अक्यूज्ड को पकड़ा, उसको हमने पनिश किया, उसको हमने फाइन किया, लेकिन जो ये बेचारा इसके जुल्म का शिकार है, विक्टिम है, जिसको हम विक्टिम कहते हैं, जो सफरर है, उसका क्या? उसको तो कुछ नहीं मिला। हम देखते हैं कि एक जो विक्टिम होता था, उससे लगता था कि मैं तो कहीं खो सा गया हूँ, उसकी कोई वैल्यू ही नहीं थी। चलिए, फॉर एग्जांपल, ए ने बी के साथ कुछ किया, हमने ए को पकड़ा, इसको हमने जेल में डाल दिया, इसको हमने पनिश किया, इसको हमने 10 साल सज़ा दी, इसको हमने 5 साल सज़ा दी, लेकिन जो ये बेचारा बी है, जो सफ़रर है, जो इसके डिपेंडेंट्स हैं, तो वो कहाँ पे फिगर होते हैं? और वो पहले ही जब उसके साथ कोई क्राइम होता है, वो पहले ही मेंटली स्टेबल नहीं रहता है, मेंटल ट्रॉमा होता है, उसको फिजिकल ट्रॉमा होता है, उसके इकोनॉमिक लॉसेस होते हैं, उसके फाइनेंशियल लॉसेस होते हैं, उसकी कभी नौकरी चली जाती है। तो लेकिन इस बेचारे पे कोई उतना ना ध्यान नहीं था स्टेट का।
نو ڈاؤٹ. تو پھر ہمارے جو بہت ساری ججمنٹس آئی سپریم کورٹ کی, انہوں نے کہا کہ ججمنٹ ہیز ٹو بی فیئر, لیکن فیئر ٹورڈز اکیوزڈ ایز ویل ایز وکٹم. اگر آپ انصاف کرتے ہیں, مجھے انصاف صرف ملزم کے ساتھ نہیں کرنا ہے, انصاف تو مجھے اس سفرر کے ساتھ بھی کرنا ہے. کوئی مر جاتا ہے, چلیے فار ایگزامپل کوئی کرائم ہو گیا, کوئی مر گیا, تو اس کی فیملی ہے پیچھے, اس کے ڈپینڈنٹس ہیں, اس کے بچے ہیں, اس کی بیوی ہے, اس کے پیرنٹس ہیں, ان کا کیا؟ صحیح. تو پھر ان کو بھی اس وکٹم کی ڈیفینیشن میں انکلوڈ کیا گیا. تو ہمارا جو کرمنل جسٹس سسٹم تھا, تھوڑا اکیوز سے دھیان ہٹایا نہیں گیا, ان کا بھی خیال رکھ کے ان کا وکٹمز کا بھی بیلنس کیا گیا کہ اگر آپ کو انصاف کرنا ہے دونوں کے ساتھ کرو. ایسا نہیں ہے کہ آپ صرف ملزم کے ساتھ انصاف کرو گے, آپ اس کے ساتھ بھی انصاف کرو جس کے ساتھ ظلم ہوا ہے, جو اس کے ظلم کا شکار ہے. تو اس طرح وکٹم کمپنسیشن اسکیم جو ہے اس کے بیسز آ گئے. جی, ایسا نہیں ہے کہ ہمارے قانون میں نہیں تھا وکٹمز کے لیے کچھ. ہمارے جو ہمارا CRPC ہے, کرمنل پروسیجر کوڈ ہے, جو آج ہم سینٹرل پروسیجر کوڈ ہمارا ہے, جو ہمیں اسٹیٹ پہ اپلائی ہوتا ہے, اس میں ہے ایک سیکشن 357. یہ ڈیل کرتا تھا وتھ وکٹمز. یہ کہتا تھا کہ کورٹ وائل ڈیلنگ ود کیس, جب ایک کیس کی ٹرائل ہوتی ہے, کہ کورٹ کو اگر لگے تو وہ کیا کر سکتا ہے, جو ہمیں اماؤنٹ جو فائن ہوتا ہے ملزم پہ, جی, جب اس کا یہ جرم ثابت ہو جائے, جب کورٹ اینڈ میں ٹرائل پہ آ جائے, جب وہاں لگے کہ ہاں یہ جرم ثابت ہو گیا, اس پہ کوئی فائن ہم امپوز کرتے ہیں, مانے 1000, 2000, 3000. اس میں کورٹ کو یہ آپشن تھی کہ کورٹ کر سکتا تھا کہ یہ جو آپ پہ فائن ہوا ہے یہ آپ دے دیجئے وکٹم کو. لیکن وہ بڑا یہ میں اس پہ آ رہی ہوں, لیکن یہ سیکشن تھا نا, اس کے کچھ لوپ ہولز تھے. جی, کافی لوپ ہولز تھے. آپ کو خود پتا ہے کچھ آفینسز ایسے ہیں جن میں جو فائن ہے منیمم پرووائڈیڈ ہے 500 روپے, یا کچھ فائنز ایسے ہیں, کچھ آفینسز ایسے ہیں 200 روپے, 50 روپے, 1000 روپے. تو اس سے نا ایک سسٹم کا ایک مذاق سا بنتا تھا. اٹ واز لائک اے موکری آف دا سسٹم, کہ کوئی وکٹم ہے, اس کے ساتھ ظلم ہوا ہے, اس کی فیملی سفر کر رہی ہے, وہ خود سفر کر رہا ہے, تو آپ اس کو 500 روپے کا یہ ہے نا جرمانہ کمپنسیشن دے رہے ہیں. تو لٹرلی دیٹ وڈ مین نتھنگ فار ہم اور ہر. تو اس لیے کچھ اس میں اور کافی لوپ ہولز تھے. لائک آپ اس میں وکٹم کو صرف تب کمپنسیٹ کر سکتے تھے جب جرم اس کا ثابت ہو جائے. جرم اگر ثابت نہیں ہوا ہو, اگر جو آپ کے ٹرائل میں پھر ایکویٹل ہو, ملزم باعزت بری ہو جائے, تب وکٹم کو کچھ نہیں ملتا تھا. اور آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو ہمارا کرمنل جسٹس سسٹم ہے, اس میں ایکویٹل زیادہ ہوتے ہیں دین کنوکشنز. جی, کیونکہ اس میں کچھ وہ ٹیکنیکل فلاز وغیرہ ہوتے ہیں جو ہم ابھی ڈسکس نہیں کریں گے, اور جو ہمارا موضوع نہیں ہے. تو اس وجہ سے کیا ہوتا تھا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں, بہت ساری وکٹمز جو ہیں, ان کو کچھ نہیں ملتا تھا. دے ور جسٹ لاسٹ ان دا سسٹم. جی, سو اخ مطلب پریشان گژھان کہ ہے مےٚ سۭتۍ یوٗتاہ ظُلم گوٚو, مےٚ مِلیو نہٕ کِہیٖنۍ. مطلب اٹ واز disheartening for the victim کہ nobody is there to take his care. اور اتنے سال ٹرائل میں چلتے رہنا, اس میں اتنے ٹیکنیکل فلاز ہوتے ہیں, اتنی ٹیکنیکلٹیز ہوتی ہیں. اٹ وڈ ٹیک 3 years, 4 years, 5 years یا زیادہ تو تب دکھ ہوتا تھا اگر وکٹم کہیں مر گیا ہو اور اس کے فیملی ممبرس ہوتے اور ان کو لگتا تھا 10 سال بعد کہ ہمارے بچے کو یا بچی کو انصاف نہیں ملا. تو اس لیے ایک وکٹم کو ایک نا وہ احساس دینے کے لیے کہ نہیں, آپ کے لیے بھی کوئی ہے, آپ کے لیے بھی جسٹس سسٹم ہے. یہ جو کرمنل جسٹس سسٹم ہے ہمارا, ہم صرف ملزم کے لیے نہیں ہیں, ہم آپ کے لیے بھی ہیں. جی, تو پھر کیا ہوا, ایک امینڈمنٹ ہوئی. جی, 357 جو ہمارا تھا سیکشن, اس کے بعد 357A آ گیا. آج داغ کے ساتھ کیٹانو ہٹانا بھی ضروری ہے. نیا فینا جرم کلین جو صرف داغ نہیں ہٹائے 99% تک کیٹانو بھی. یہ لیب سے پرمانت ہے, اس لیے فینا ہی لینا. کچھ تو ہوتا ہے جب کچھ شدھ ہوتا ہے. بڑوں میں بچپنے کی شدھتا, فکر میں چھپی پیار کی شدھتا. پر کیا یہ شدھتا آپ کے برتنوں میں ہے؟ برتن شدھ اب صرف صفائی نہیں, کریں برتنوں کا شدھیکرن. نیمبو نیم چندن یکت نب سے جو دے گہری صفائی اور کرے شدھیکرن. نب سے کرو شدھیکرن. تو
اس میں کیا ہوا, اس میں اسٹیٹس کو پاور دیا گیا, اس میں اسٹیٹس کو رسپانسبلٹی دی گئی کہ آپ ایک فنڈ بنائیں, وکٹم کمپنسیشن فنڈ, کہ جس کے لیے آپ وکٹم کو کمپنسیٹ کر پاؤ گے. اس کی ایک بڑی خوبصورتی یہ تھی, اس 357A کی خوبصورتی یہ ہے کہ چاہے آپ ملزم کا جرم ثابت ہو یا نہ ہو, آپ تب بھی وکٹم کو کمپنسیٹ کرتے ہیں. بہت ساری کیسز میں ایسا ہوتا ہے کہ جرم کر کے ملزم فرار ہو گیا, کہیں نہیں ملتا ہے, اس کی ٹرائل نہیں ہوتی ہے, لیکن آپ تب بھی وکٹم کو کمپنسیٹ کریں گے, آپ وکٹم کو تب بھی کمپنسیٹ کریں گے. اور اس میں یہ ہے کہ یہ آؤٹ آف فائن اماؤنٹ نہیں ہوتا ہے. جیسے ہمارا فائن اماؤنٹ بہت ہی میگر ہوتا تھا تو وکٹم کو کوئی کمپنسیشن نہیں ملتی تھی, لیکن ایسا ہوا کہ اس میں وکٹم کو تب بھی کمپنسیشن ملا. جی. اور اس ضابطے کے ہوتے ہوئے بھی پھر اسکیم کی کیا ضرورت پڑی میم؟ مطلب ایک اسکیم 2013 میں فل فلیجڈ اسکیم آ گئی. دیکھیے جی, پہلے ہی یہ جو ضابطہ تھا, یہ جو سیکشن تھا, اس میں اسٹیٹس کو رسپانسبلٹی دی گئی کہ آپ فنڈ کریٹ کریں. تو اس فنڈ کو کیسے ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے, کیا کرنا ہے, پروسیجر کیسا ہوگا, وہ 357A میں نہیں تھا. جی, یعنی تو اس میں اس بھی کے لوپ لیے ہولز کچھ تھے. ایک اسکیم بنانی پڑی, ایک باضابطہ اسکیم. تو پہلے وہ آئی ہماری JNK میں 2013 میں وہ اسکیم آئی, تو اس کو کہا گیا وکٹم کمپنسیشن اسکیم 2013. تو اس میں بھی کچھ آپ کے پروسیجرز تھے, کیسے کرنا ہے, کیا کرنا ہے, تو اس طرح سے آیا گیا. تو پھر کیا ہوا, اس میں جو آپ کا سلیب تھا, ایک کمپنسیشن کا سلیب, وہ کچھ بہت کم تھا. اس میں پہلے آیا SRO 2013 میں, اس میں آپ کا جو میکسیمم کمپنسیشن تھا دیٹ وڈ بی 20,000 30,000. تو پھر یہ ریئلائز ہوا کہ نہیں, اٹس ویری میگر. تو پھر اس میں سلیب بڑھایا گیا. جیسے کسی کا اگر لاس آف لائف ہوتا ہے تو اس میں 3 لاکھ روپے آ گئے. تو جیسے کوئی ایسڈ اٹیک وکٹمس ہیں, ان کو 3 لاکھ روپے ملے. کوئی ڈسفگرمنٹ ہو گیا لیکن بلو 50% ہو گیا, اس کو 2 لاکھ روپے ملے. تو ایسے ہی پھر ڈفرینٹ سلیبس میں کمپنسیٹ کیا گیا, سلیبس میں اس کو کمپنسیٹ کیا گیا. جی. تو اس کے بعد ہماری آ گئی جولائی 2019 میں ہماری وکٹم کمپنسیشن اسکیم 2019. تو اس میں جو یہ سلیبس تھے یہ بڑھ گئے. جی. اس میں ایک باضابطہ پروسیجر دیا گیا کیسے کیا کرنا ہے. تو لائک جو ہی آپ کا کوئی کرائم ہوتا ہے تو پہلے کیا ہوتا ہے, کرائم از ٹو بی رپورٹڈ. ٹھیک ہے, آپ تو یا تو پولیس آفیسر کے پاس جاتے ہیں, پولیس اسٹیشن چلے جاتے ہیں, ایک FIR رجسٹر ہوتی ہے. جی. اگر پولیس اسٹیشن نہیں گئے, آپ تو لوکل جو آپ کا نزدیکی میجسٹریٹ ہوتا ہے اس کے پاس کرائم رپورٹ کرتے ہیں. تو یہ اس میں پہلا پروسیس ہوگا. تو اس کے بعد کیا ہوگا, کورٹ میں کیس چلا جائے گا. جی, کورٹ میں کیس چلا گیا تو ٹھیک, کیونکہ کبھی تو آپ چالان سے پہلے کچھ اکیوزڈ نہیں مل رہا ہے, لائک فائنل رپورٹ آ گئی, اس میں چالان نہیں ہوتا ہے, اس میں فائنل رپورٹ آ گئی, اکیوزڈ آپ کا ٹریس نہیں ہو رہا ہے, پتہ نہیں ہے کون اکیوزڈ ہے. آپ ریسنٹلی دیکھیے ہمارے سری نگر میں ایسا ایک offense ہوا تھا جس میں ایک شی واز اے مینٹلی ill لیڈی. تو شی ہیڈ بین ریپڈ بائی سم پرسنس. شی واز ناٹ ان اے پوزیشن, اس کو نہیں پتا تھا کہ وہ آئیڈینٹیفائی کر پائی کہ ہو از دا اکیوزڈ. تو ایسا کیس بھی ہے جہاں پہ آپ کا اکیوزڈ ہی نہیں ہے, آپ کس کے خلاف چالان کریں گے کورٹ میں, آپ کس کے خلاف کیس پیش کریں گے. ایسے کیسز میں آپ کی فائنل رپورٹ آتی ہے. تو فائنل رپورٹ جب آ گئی تو فار ایگزامپل میں آپ کو اس کیس کی بتاتی ہوں. تو ایسے کیسز میں فائنل رپورٹ آ گئی, اکیوزڈ فرار ہے, پتہ نہیں کون ہے, بٹ وکٹم از دیئر. اور وکٹم آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتی ہے, وکٹم آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتی ہے اکیوزڈ کو, بیکاز شی از ناٹ ان دیٹ مینٹل کیپیسٹی, شی از اے مینٹلی ill لیڈی. تو وہ آپ کو کیسے بتائے گی. تو یہ چیزیں کور ہوتی ہیں ہماری وکٹم کمپنسیشن اسکیم میں. اور ایک کیس میں آپ کو ایک ایگزامپل بتاتی ہوں. اٹ واز ٹیکارام ورسز اسٹیٹ. دیر واز اے بلائنڈ لیڈی, بالکل الٹریٹ تھی. تو اس کو ایک اکیوز نے ایسے ہی دھوکے میں پھنسایا, اس کو کہا کہ آئی ول میری یو اینڈ آل دیٹ. اینڈ فائنلی وین شی بیکیم پریگننٹ دا اکیوزڈ فلیڈ اوے. اس نے کہا جی میں نہیں اس کے ساتھ شادی کرنے والا ہوں. اس کو کیا ہوا کہ پہلے کنوکشن ہو گئی, اس کو ٹرائل کورٹ نے کنوکٹ کیا, ہائی کورٹ نے اپہیلڈ کیا, پھر سپریم کورٹ میں چلا گیا کیس. سپریم کورٹ نے کہا ہاں جی صحیح ہے, آپ نے اس کو یہ جو ہے فائن, اس کو امپریزنمنٹ کیا ہے, اس کو سزا ملی ہے, اس کو کنوکشن ہوا ہے, بٹ واٹ اباؤٹ دیٹ لیڈی ہو از بلائنڈ. تو
تو جب تک وہ کیس سپریم کورٹ میں پہنچا تب تک اس لڑکی کی عمر ہو گئی تھی 37 ایئرس. شی واز 37 ایئرس آف ایج. اس کے پیرنٹس نہیں تھے, کچھ بھی نہیں تھے. اس کے بھائی 2 تھے, بوتھ لیونگ ان ایکسٹریم پاورٹی. شی واز لیونگ آل الون. کوئی نہیں تھا اس کا. سپریم کورٹ نے کہا چلو ٹھیک ہے, ہم نے اس کو کنوکٹ کیا, لیکن ہم اس کا کیا کریں گے؟ تو اس میں کیا ہوا, سپریم کورٹ نے ڈائریکٹ کیا, جو کنسرن لیگل سروس اتھارٹی تھی اس کو ڈائریکٹ کیا کہ آپ مجھے اپنی کمپنسیشن اسکیم بتائیں. تو انسٹیڈ آف گیونگ کمپنسیشن ان لمپ سم ایک باری, تو سپریم کورٹ نے ایک میکینزم ڈیوائز کیا. انہوں نے کہا کہ یہ لیڈی ہے, ہم اس کے ساتھ اس کو کیا کریں, مطلب اس کے ساتھ کیسا ہو کہ تاکہ یہ اپنی جو زندگی ہے وہ صحیح طریقے سے جی سکے, آگے جی سکے, ٹو لیو اے لائف ان ریئل سینس. ایک تو ہوتا ہے زندگی جینا اور دوسرا ہوتا ہے صحیح طریقے سے, ٹو لیو یور لائف ڈگنیٹی, جیسے ہمارا آرٹیکل 21 کہتا ہے. تو سپریم کورٹ نے ایک طریقہ ڈیوائز کیا کہ دے سیڈ انسٹیڈ آف گیونگ لمپ سم اماؤنٹ ٹو ہر, ہم ایک طریقہ ڈیوائز کرتے ہیں, ہم اسٹیٹ اتھارٹی کو ڈائریکٹ کرتے ہیں کہ اس کو 8,000 روپیز آپ پر منتھ دے دیجیے ٹل شی از الائیو. تو جب تک وہ لیڈی زندہ ہے تب تک اس کو پر منتھ 8,000 روپیز ملیں گے فرام ہر کنسرن لیگل سروس اتھارٹی. اینڈ دس از دا بیوٹی آف دس اسکیم. اگر دیکھا جائے ایک طرح سے یہ گائیڈ لائنس بھی ہیں اسکیم کے, ہاں سپریم کورٹ کی طرف سے, سپریم کورٹ اور کی خوبصورتی بھی اس اسکیم کی. خوبصورتی دیکھیے آپ کیا ہے. تو اس میں ہمیں سپریم کورٹ کی گائیڈ لائنس ہیں, کورٹس کو ڈائریکٹ کرتی ہیں کہ جب بھی آپ کوئی کیس دیکھیں, ایسا دیکھیں, آپ صرف یہ آپ اس کو میکینیکل وے میں نہ کریں, ججمنٹس ایسے ہی نہ دیں, آپ کمپنسیشن پہ دھیان دیں, لیکن کمپنسیشن ایسی دیں, اپنی ریزننگ دیں. اٹ شوڈ ناٹ بی آربیٹری, ایسے ہی اٹھا کے چلو ایسا سلیب ہے تو چلو اس کو ایسا کمپنسیٹ کر دیں گے ہم کنسرن ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی کو یا اسٹیٹ لیگل سروس اتھارٹی کو, وچ ایور از دا کیس, کہیں کہ اس کو ایسا کریں. نہیں, ہماری سپریم کورٹ کی گائیڈ لائنس ہے کہ نہیں, اگر آپ اکیوزڈ کو دیکھ رہے ہیں وکٹم کو بھی دیکھیے. اگر آپ اکیوزڈ کو سینٹینسنگ پالیسی میں ہمارا ہے, ہمارے اکیوزڈ کی جو سینٹینسنگ ہے اس میں ایگریویٹنگ سرکمسٹانسز ہیں, اس میں میٹیگیٹنگ سرکمسٹانسز ہیں, کون سی سرکمسٹانسز ایسی ہیں کہ ملزم کو زیادہ سے زیادہ سزا دیں گے, کون سی ایسی سرکمسٹانسز ہیں کہ ملزم کو آپ کم سے کم سزا دیں گے. اسی طرح بالکل ایسے ہی جیسے آپ کا دھیان اکیوزڈ پہ ہے ویسے ہی آپ کا دھیان وکٹم پہ بھی ہونا چاہیے. آپ کو دیکھنا ہے, کورٹس ہیو ٹو سی کہ اس کا فائنینشیل لاس کتنا ہوا ہے, اس کا مینٹل ایگنی کتنا ہوا ہے, اس کو کتنی انجری ہوئی ہے, اس کا کتنا لاس ہوا ہے, اس کو فائنینشلی کیا ہوا ہے, اس کو اکانومکلی کتنا یہ ویک ہوا ہے, کیا کہیں اس کی جاب تو نہیں چلی گئی, اس کے ڈپینڈنٹس پہ اس کا کیا اثر ہوا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمیں وکٹم کمپنسیشن اسکیم میں دی گئی ہیں. ان سب چیزوں کو مد نظر رکھ کے ہمیں ان کا کمپنسیشن اوارڈ کرنا ہوتا ہے. جی. تو اس اسکیم میں کیا ہے, جیسا میں آپ کو بتا رہی تھی, پہلے ہی ہمیں ایک تو ایف آئی آر ہوگی, ایک رپورٹ ہوگی, دیٹس نیسسری. اگر کرائم رپورٹ نہیں ہوگا تو اس کے بغیر آپ کو کوئی کمپنسیشن نہیں ملے گا, حقدار نہیں ہے, حقدار نہیں ہیں آپ کو سب سے پہلے کرائم رپورٹ کرنا ہے. تو اگر ڈیورنگ ٹرائل آپ کو کبھی کورٹس ہی لیگل سروسز اتھارٹی کو کہہ سکتی ہیں کہ وہ اس کا کیس فارورڈ کریں گے کہ اس کو جی ایسے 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 کمپنسیشن ملے گا. اگر نہیں ہے, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ کورٹ کیس ٹرائل کے لیے آیا ہی نہیں, ملزم فرار ہے, تو ایک ایپلیکیشن سیدھے جا سکتی ہے ٹو لیگل سروسز اتھارٹی with copy of that FIR, with copy of that final report, but that's to be done within 6 months. ٹھیک ہے جی. within 6 months جب آپ کا کرائم رپورٹ ہو جائے گا تو آپ کنسرنڈ لیگل سروسز اتھارٹی کے پاس جائیں گے, وہاں ایک اپلیکیشن فائل کریں گے. تو جو کنسرن لیگل سروسز اتھارٹی ہوتی ہے وہ ایک اپنی چھوٹی موٹی انکوائری کرتی ہے, دیکھتی ہے کہ اس کا کتنا لاس ہوا ہے, اس کی کتنی انجری ہوئی ہے. تو ودن 2 months وہ جو ہے آپ کا کمپنسیشن آپ کو دے دیتے ہیں. لیکن جو ڈسٹرکٹ لیگل سروس اتھارٹی ہے وہ خالی ریکمینڈ کر سکتی ہے. تو کیونکہ جو ہمارا یہ وکٹم کمپنسیشن فنڈ ہوتا ہے اٹس انڈر ممبر سیکرٹری اسٹیٹ لیگل سروسز اتھارٹی, تو ہم ان کو ایک ریکمنڈیشن بھیجتے ہیں, تو وہ آپ کا جو یہ ہے کمپنسیشن وہ ڈسبرس کرتے ہیں. جی, جیسے کہ آپ نے ابھی ایک کیس کا حوالہ دیا, آپ نے کہا کہ ایک مینٹلی چیلنج لیڈی کے ساتھ کرائم ہوا, تو کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے جیسے ٹائم لمیٹیشن ہے 6 months, 6 months کے
अंदर ही आपने आकर एप्लीकेशन देनी है, लेकिन कहीं अगर किसी के साथ क्राइम हुआ हाँ. और मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। रिपोर्ट नहीं हुआ वो क्राइम, तो वैसी सूरत में उस अक्यूज्ड, उस विक्टिम के लिए कौन आगे आ सकता है? ऐसी सूरत में भी विक्टिम कॉम्पनसेशन स्कीम ही उसकी जो है उसकी मदद के लिए आएगी जी। क्योंकि डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विस अथॉरिटी जो है उसको ये पावर्स दिए गए हैं कि वो कभी ये टाइम कंडोन कर सकती है जी। जो आपका 6 months का टाइम है वो ये कभी एक्सटेंड कर सकती है। जी, कभी-कभी जैसे पता नहीं जैसे चला। हमारा भी है ना, देखिए हम लिमिटेशन पढ़ते हैं, कोई भी है, इट्स ऑल लॉजिकल, हार्ड एंड फास्ट नहीं है, कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है। कभी ऐसी सर्कमस्टांसेस आती हैं, हमारे रूल्स भी थोड़े Flexible है। फ्लेक्सिबल हो जाते हैं। किस चीज़ को देख के? आपके सर्कमस्टांसेस को देख के हम देखते हैं कि आगे सामने बंदे के साथ क्या हुआ है। कोई बंदा मर रहा है, हम उससे नहीं कह सकते कि आप पहले ऐसा करो। मेंटली चैलेंज्ड लेडी है, शी डजंट नो वेयर टू गो, उसको नहीं पता है क्या करना है, कैसे क्या करना है। ऐसी सूरत में कई बहुत सारी सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो सामने आ जाती हैं, वो हेल्प करती हैं। मे बी तब उसको डिले होता है रिपोर्ट करने में जी। तो ऐसी सूरत हाल में या हमारे पैरालीगल वॉलंटियर्स, हमारे पैरालीगल वॉलंटियर्स है जो लीगल सर्विस अथॉरिटी के साथ काम करते हैं, वो हमारे फील्ड में जाते हैं, वो देखते हैं, वो लोगों को अवेयर करते हैं। कभी ऐसा होता है किसी को पता नहीं है कोई स्कीम भी है, कोई स्कीम भी है, इसीलिए हमारे जो है ना लीगल सर्विस अथॉरिटी के अवेयरनेस प्रोग्राम्स होते हैं जी। तो हमारे पैरालीगल वॉलंटियर्स जो हैं वो दूर दूर इलाकों तक जाते हैं, लोगों को अवेयर करते हैं, उनको जानकारी देते हैं कि आइए आप हमारे पास आइए, वी आर देयर टू हेल्प यू आउट, हमारे पास आइए, हमारी ऐसी स्कीम है, ये स्कीम है, आप इससे मुस्तफ़ीद हो जाएं, इसका फ़ायदा उठाएं। जी। इसलिए हम बैठे हैं ताकि लोगों तक हम इंसाफ की बात पहुंचाएं, उन तक कानून की बात पहुंचाएं, जिससे उनको कुछ कहीं ना कहीं लाइफ में कभी ना कभी कोई आसानी मिले। जी। जैसे कि मैम आपने ये बताया कि इस स्कीम के तहत कैसे कॉम्पनसेट किया जाता है, क्या रिकवरी प्रोसीजर भी इस स्कीम में दिया गया है? एग्जैक्टली इस स्कीम में ये भी है कि आपको किन किन सूरत में कॉम्पनसेशन मिल सकता है और किन किन सूरतों में आपको कॉम्पनसेशन नहीं मिलेगा। जैसे मैंने आपको पहले ही कहा, आपने क्राइम रिपोर्ट नहीं किया है तो यू कैन नॉट क्लेम कॉम्पनसेशन। आप आते ही नहीं हैं, आप क्राइम ही नहीं रिपोर्ट करते हैं तो आपको कॉम्पनसेशन नहीं मिलेगा। बहुत सारे केसेस में आपने देखा होगा कि हमारे जो यूजुअली हमारे रेप केसेस होते हैं या कुछ होते हैं, तो पहले जब क्राइम रिपोर्ट हो गया उनको हम इन टाइम कॉम्पनसेशन कुछ दे देते हैं, तो फिर जब ट्रायल चली, लेडीज़ आती हैं कोर्ट में, वो स्टेटमेंट देती हैं, वो अपने स्टेटमेंट से मुकर जाती हैं, वो रिसाइल करती हैं अपने स्टेटमेंट से। वो अगर कहीं हाँ, वो कहेंगी कि एक्चुअली क्या हुआ होता है कि जो पार्टीज होती हैं आउट ऑफ कोर्ट वो एक सेटलमेंट करते हैं, ठीक, वो एक कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, बाहर है ना। तो आउट ऑफ कोर्ट वो आ जाते हैं कि आप जी मेरे खिलाफ स्टेटमेंट ना दें, मेरे खिलाफ गवाही मैं ना बरी दे तो हो मैं जाऊंगा। बरी हो जाऊंगा। विद द रिजल्ट क्या होता नहीं, है और कि साथ में जो- ये भी बोला जाता है कि आपको जी कॉम्पनसेशन मिल गया। हाँ हाँ, इनके दिमाग में उनके दिमाग में ये होता है तो मुझे तो कॉम्पनसेशन मिल गई, अब अगर मैं इसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ करूँगी, चलो शादी वादी कर लूँ या नहीं कर लूँ, वट एवर जो उन्होंने आउटसाइड कोर्ट किया होता है। तो ऐसी सूरत हाल में जब वो लड़की कॉपरेट ना करे, दैट शी इज़ नॉट कॉपरेटिंग ड्यूरिंग द ट्रायल, और वो तो वो अपने मुकर जाती है। स्टेटमेंट से मुकर जाए, अपने स्टेटमेंट से रिजाइल हो जाए, और उसके स्टेटमेंट से रिजाइल होने से क्या होता है कि मुलजिम छूट जाता है। तो ऐसी सूरत हाल में उनसे हम पहले ही अंडरटेकिंग लेते हैं, ऐसी सूरत हाल में उसका जो ये कॉम्पनसेशन जो वो उसको वापस मिला होगा तो वो वापस आ जाता है जी। और हाँ, अगर आप ड्यूरिंग इन्वेस्टिगेशन कभी कॉपरेट नहीं करते हैं तो उस सूरत हाल में भी कॉम्पनसेशन नहीं मिल सकता है जी। हर हाल में यू हैव टू कॉपरेट। आप लीगल सर्विसेज के साथ कॉपरेट करें, आप इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज के साथ कॉपरेट करें, आप कोर्ट के साथ कॉपरेट करें। अगर आप कॉपरेट करते हैं तो वी आर देयर विथ यू, हम आपका साथ देंगे, डरने की कोई बात नहीं है, आप आ जाइए, हम आपको कॉम्पनसेट करेंगे। जी। मैडम, एक मैसेज जो आप
हमारे नाजरीन को देना चाहें इस प्रोग्राम के हवाले से? जी हाँ, देखिए ये जो विक्टिम कॉम्पनसेशन स्कीम है 2013 में आई, इसमें कुछ अमेंडमेंट्स हो गई, अब 2019 में आ गई। इसमें बहुत खूबसूरतियाँ हैं इस स्कीम में। अगर खुदा न खास्ता आप कभी भी किसी भी जुर्म का शिकार होते हैं, प्लीज़ आप यू कम फॉरवर्ड, हमारे पास आइए। हम हमेशा आपका साथ देने के लिए हैं, आपकी मदद देने के लिए हैं। इस कॉम्पनसेशन स्कीम में आपको 10 लाख तक का कॉम्पनसेशन मिल सकता है। अल्लाह ना करे कि आपको उस कॉम्पनसेशन की ज़रूरत पड़े, लेकिन हाँ, अगर ऐसी सूरत हो गई कि आपको किसी की वजह से भी कुछ भी सफरिंग्स हुई, आप किसी भी जुल्म का शिकार हुए हैं, आप लीगल सर्विसेज अथॉरिटी के पास आएँ, अपनी एक छोटी सी दरख्वास्त दें, पहले क्राइम रिपोर्ट करें, हमारे पास आएँ, हमारा पूरा ताउन आपके साथ है। वी आर ऑलवेज देयर टू हेल्प यू आउट। जी Thank मैम, you. आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने देखा कि कितनी खूबसूरती से इस स्कीम को बनाया गया है और कितना ख्याल रखा गया है, और साथ में ये भी बोला गया है, हमारे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कितनी खूबसूरती से एक विक्टिम को कॉम्पनसेट किया गया है विद डिग्निटी, एक डिग्निफाइड लाइफ के लिए। यानी हर चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए ये स्कीम बनी गई है और टाइम टू टाइम इस स्कीम में अमेंडमेंट्स हुई हैं। जैसे कि हमारी मेहमान ने भी आपसे यही बात बोली कि खुदा ना करे कि आपको कभी इस कॉम्पनसेशन की ज़रूरत पड़े, लेकिन अगर आपके आसपास में कहीं ऐसा कोई क्राइम हुआ है और वो रिपोर्ट नहीं है, तो आप एक अच्छे शहरी होने का फ़र्ज़ अदा करें, आप आगे आएँ और उसकी मदद करें। नाज़रीन, आगे आपके साथ एक नए मौजू के साथ आएंगे और एक नए मेहमान के साथ आएंगे, फिर किसी और नए मौजू पे बात करेंगे। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।